لال علی دے لجپال مولا حسن حسین لال علی دے لجپال مولا حسن حسین چپ رہے کیوں قرآن کر رہا ہے
غرور ہے تخلیق پنج تن پہ خدا کا غرور ہے اوصاف کبریا کا انہی سے ظہور ہے تطہیر کے نزول سے یہ ہو گیا آیا ارے کافر ہے وہ جو آل محمد سے دور ہے کے پنج تل پہ خدا کو غرور ہے اوصاف کبریا کا انہی سے ظہور ہے تطہیر کے نزول سے یہ ہو گیا آیا ارے کافر ہے وہ جو آل محمد سے دور ہے لال لال لال